اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی اللہ علیہ محمد المعالی محمد اسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ اس وقت موجود ہیں بارگاہ ملکوتی حرم حضرت امام علی بن مصر رضا علیہ السلام نے یہ جہاں ابھی موجود ہیں حرم حضرت امام علی بن مصر رضا علیہ السلام کا ایک سہن ہے جس کو سہن کو سر کے نام سے جو ہے یاد کیا جاتا ہے یہ سہن اگر ادھر سے آئیں باب نواب صفوی وہاں سے اس کو جو ہے لگتا ہے دوسرا اس کا ایک اپنا باب ہے دروازہ ہے جو جو ہے باب کو سے بھی مشہور ہے یہ بھی جو ہے خیابان نواب صفوی کی طرف سے کھلتا ہے سم. تیسرا دروازہ سہن پیغمبر اعظم انشاءاللہ اس کی تفصیل بھی اگلے بھی لوگ میں بنائیں گے اس کی طرف سے آتا ہے سین پیغمبر اعظم حرم مقدس کا سب سے بڑا سین ہے یہ وہ عظیم سین ہے کہ جہاں عبادات نمازیں وغیرہ حرم کی پڑھائی جاتی ہیں حرم کے مختلف سینوں میں عبادات نماز جماعت وغیرہ پڑھائی جاتی ہیں بعض جماعت نماز پڑھی جاتی ہے عبادات کی جاتی ہیں ان میں سے ایک سین یہ ہے سہن کو سر. اور اس سین کو ایک اور یہ امتیاز حاصل ہے کہ یہاں مومنین کے شہدا کے جنازے پڑھے جاتے ہیں اور خصوصا جو ہمارے پاکستان پاکستانی زائرین یہاں انتقال کرتے ہیں مشہد مقدس میں ان کی جنازے بھی یہیں پڑھائی جاتی ہیں کافی سارے ہمارے علماء علما خانوادہ جو اس دنیا سے انتقال کر گئے ہیں ان کے جنازے وغیرہ بھی یہیں پڑھائے جاتے ہیں یہ سامنے موجود ہے یہ تقریباً جو یہ جگہ ہے یہ جگہ یہاں پر جو ہے خصوصاً کے کے جنازے وغیرہ پڑھائے جاتے ہیں ہمارے پاکستانی زائرین کے جو جنازے وغیرہ ہیں وہ بھی یہیں پڑھائے جاتے ہیں یہاں اجتماع وغیرہ ہوتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ اگر اس کے کے حوالے سے انشاءاللہ پارٹ دو میں آپ کو مکمل بیان کروں گا اگر اس کے ساتھ والے اتصال کا بات کریں تو موزہ امام رضا علیہ جس کو یا اگر میں کہا جائے رضوی بھی کہا جاتا ہے یہ بھی اس سین میں اس کا دروازہ کھلتا ہے یہ وہ جگہ ہے موزہ رضوی یا میوزیم رضوی جہاں امام رضا علیہ السلام کے حرم کے حوالے سے اور امام رضا علیہ السلاۃسلام کے یاداشت کے حوالے سے جو ان کی طرف سے ان کو حدیعہ وغیرہ یا ان کی امامت میں ان کے دور میں جو چیزیں تھیں وہ یہاں موجود ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ یہ آپ مظاہرہ فرما سکتے ہیں یہ بزو خانہ بھی اور مومنوں کے لیے سبیل لگائی گئی ہے حرم کے ہر طرف ہر سین میں یہ سبیل لگائی جاتی ہے خصوصاً کچھ سینوں کو مختص کیا گیا ہے اس کے لیے یہ خوبصورت سے پھلواری وغیرہ جیسے ہم گلدان وغیرہ کہتے ہیں خوبصورتی کے لیے اور مومنین کی مومنین کو راحت بخشنے کے لیے یہ لگائی گئی ہے اس کے ساتھ ساتھ یہاں ماشاءاللہ لائٹنگ کا بہت اچھا نظام کیا گیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کو اس کے اور وہ بتائیں تو اس سہن کا ایک مخصوص چائے خانہ بھی ہے جس کو چائے خانہ کوسر کے نام سے یا یاد کیا جاتا ہے انشاءاللہ اگلے پارٹ میں آپ کو اس چائے خانے کے بارے میں بتائیں گے اور انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ اس چائے خانے کے مکمل جو حرم کے چائے خانے ہیں اس کے لئے مقصود ہم ویلوگ بنائیں اس سین میں ہر وقت مومنین یہاں موجود ہوتے ہیں عبادات کے لیے اپنی عبادت انجام رہی ابھی آپ ملاحظہ فرما سکتے ہیں کہ کافی سارے مومنین کوئی اپنی عبادت فیملی کے ساتھ یہاں بیٹھا ہے امام کی بارگاہ میں امام کے جوار میں اور کوئی اپنے جو ہے عبادت کو انجام دے رہا ہے اور کوئی اپنے قرآن تلاوت کر رہا ہے یعنی مشغول ہے اپنے اس میں یہ سہن ایک امام علیہ السلام کے حرم کا ایک مخصوص جگہ ہے اور دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو یہ ایک روحانی فضا کو اجاگر کرتا ہے یہاں ہمیشہ جو ہے روحانی فضا برقرار رہتی ہے انشاءاللہ اگلے بھی لوگ میں اس کی مکمل تفسیر اور تاریخی حوالے سے اور اس کے فن جو اس کے بناوٹ کے لحاظ سے جو تعمیر وغیرہ کی گئی ہے اس بلڈنگ کی یا صحن کی دیواریں وغیرہ انشاءاللہ اگلی ویلوگ میں اس کے لیے مخصوص ویلوگ بنا کر انشاءاللہ اس میں آپ سے پیش کریں گے وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ